ہماری تیاری بنی ہے ہمارے کزنس کے ساتھ ساتھ میرے میر بھی ہیں اور تیاری شہری ہم نکل لیے ابھی ہم جا رہے ہیں نوابشاہ تو سیدھا آپ کو جا کے اسٹیشن پہ ملتے ہیں منٹس لیٹر جو ہے ابھی ہم جو ہے پنجاب جا رہے ہیں آج تو ہم نے کہا سفر کے لیے کوئی سفر میں کچھ کھانے پینے کے لیے فائیو منٹس لیٹر فائنلی بہت زیادہ گرمی ہے ابھی ہم جو ہے وہ نوابشاہ اسٹیشن پہنچے میں ہوں ساتھ میر ہے اور کافی دوست ہیں ہمارے سارے اور کزن وغیرہ ہیں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ نوابشاہ اسٹیشن ابھی کچھ ہی دیر میں جو ہے وہ ٹرین آئے گی اب ٹرین جو ہے وہ تقریباً ہماری جو ہے ایک گھنٹہ لیٹ ہے ابھی ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہیں ریسٹ وغیرہ کرتے ہیں یا کہیں کھانا وغیرہ ریسٹورینٹ پہ کھانا چلتے ہیں بھائی فائنلی یہ کہ ابھی ہماری جو ٹرین ہے وہ آنے والی ہے کچھ ہی دیر میں ہم نے بیگ وغیرہ پہن لی ہے اور میر میرے ساتھ ہے تو ابھی ہم جو ہے وہ ٹرین کا ویٹ کر رہے ہیں بھائی فائنلی یہ کہ ابھی ہم جو ہے ایک اسٹیشن پہ پہنچے ہیں ابھی ٹرین جو ہے وائس ایسا رکنے والی ہے اور ابھی ہم پہنچے ہیں بی آر روڈ اسٹیشن اور ہماری بیک سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کی یہاں پہ جو ہے آپ بیٹھ کے اگر پی سکتے ہیں اور یہ ویو جو ہے یہاں سے آپ ویو کو انجوائے کر سکتے ہیں پہنچ چکے ہیں اپنے اسٹیشن پہ اور ہماری گاڑی بھی آ چکی ہے ابھی ہم جائیں گے سیدھا یہاں سے چل تو بھائی فائنلی یہ ہے کہ ابھی ہم جو ہے وہ پہنچے ہیں جھنگ ہم نے جو ہے فریش ہو گئے کپڑے وغیرہ تبدیل کیے ہیں اور اس کے بعد ابھی ہم جا رہے ہیں دربار پہ شاہ جونا پہ کہ ابھی سیدھا آپ کو جو ہے وہ دربار پہ جا کے جو ہے ملتے ہیں فائیو منٹس لیٹر بادشاہ وہ کون ہے مہربان وہ کون ہے کیا اونچی شان ہے فائنلی ابھی ہم جنگ پہنچ گئے تھے اس کے بعد ابھی ہم آئے ہیں جو ہمارے سابق وزیر داخلہ رہ چکے ہیں پاکستان کے مختوم فیصل صالح یاد ان کے اتاق پر آئے ہیں اتاق جو ہے وہ آپ کو وزٹ کرواتے ہیں
5 minutes later. भाई finally अभी ये है कि अभी हम उनके जो है वो dairy farm पे आए हैं. वो dairy farm भी आपको हम visit करवाते हैं. भाई फाइनली ये कि अब मैं हम जो है वो रेडी हो गए. हम जा रहे हैं अभी सरगोधा. सीधा सरगोधा जाके आपको मिलते हैं. उसके सब निशान है مرے گولے تو دائیا دے تم خبر کیوں.